बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब लोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। ये जो आइंदा हफ्ता है ये बहुत हंगामा खेज है, और ख़ासकर अदालती महाज पे देखते हैं अब मामलात क्या और किस सिमत जाते हैं, क्योंकि जजेस के दरमियान लड़ाई, उनके दरमियान तकसीम, डिवाइड बहुत ज़्यादा हो चुकी है। और जो बेंच बनाए जाते हैं, जजेस जो है वो इनकार कर रहे हैं कि हम इन बेंच में नहीं बैठते। बहुत ज़्यादा मसाइल हैं। लेकिन जैसा कि अगर आपको याद हो कि जस्टिस मंसूर अली शाह ने एक ख़त लिखा था सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी के इजलास में शिरकत से माजरत कर ली थी, और वजह ये बताई थी कि चूँकि जब से आर्डीनेंस आया है, उस आर्डीनेंस के बाद चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने जो है वो मंसूर अली शाह के साथ साथ जो दूसरे मेंबर थे जस्टिस मुनीब अख्तर, हाँ, जस्टिस मुनीब अख्तर को निकाल के उनकी जगह जस्टिस अमीनुद्दीन खान को क्यों रखा है। उन्होंने कहा मैं उस वक्त तक उस कमेटी में नहीं बैठूंगा जब तक अमीनुद्दीन खान को जो है वो निकाल कर दोबारा मुनीब अख्तर को जो है वो बिठाया नहीं जाता। या फिर ये था कि अगर जो है अमीनुद्दीन खान को बिठाना ही है और मुनीब अख्तर को इस कमेटी में नहीं रखना, तो फिर इस हवाले से फुल कोर्ट का इजलास बुलाया जाए या फुल कोर्ट मीटिंग की जाए, तो उसमें जो फैसला हो मैं वही काबिल कबूल करूँगा। यानी कि उनका कहने का मतलब ये है कि ये जो आर्डीनेंस आया है, ये जो कानून बन गया है, इसको मैं नहीं मानता। सिंपल सी बात है। तो अब बात यह है कि सही मंसूर अली शाह से तो ये तवक्को नहीं थी, लेकिन बात वही है जो मैं अक्सर कहता हूँ कि जब से मंसूर और मुनीब गठजोड़ हुआ है तो इन्होंने तो कसम ही उठा ली है कि अब सुप्रीम कोर्ट में जो है वो उसको फंक्शन हमने नहीं करने देना। अगर सुप्रीम कोर्ट के मामलात चलेंगे तो हमारी मर्जी से चलेंगे, बसूरत दीगर हम इसको चलने नहीं देंगे। तो इसी वजह से वो महज रोड़े अटका रहे हैं और कुछ भी नहीं कर रहे। और चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने तो खुद फिर जो जवाबी खत लिखा सही मंसूर अली शाह के खत के जवाब में, उसमें उसने 11 वजूहात दे दी कि ये वजह है कि जो मुनीब अख्तर है उसको क्यों निकाला गया। वो नॉन सीरियस एटीट्यूड से लेकर सीनियर जजेस के साथ उसकी बदतमीजी, और फिर इससे भी बढ़ के जो है वो कोर्ट में ना बैठना, 11 बजे के बाद उठ जाना, केसेस की समाअत ना करना, और ये जो उनका एटीट्यूड और ये सारा कुछ है, ये सारी रीजंस दी। और फिर सबसे बड़ी वजह तो आपको पता है कि 63A पे नज़रसानी ना लग सके और ऑडियो लीक्स वाला केस भी ना लग सके। तो ये नज़रसानी दरखास्तें थी जिसको मुनीब अख्तर 2-2.5 महीने से नहीं लगने दे रहे थे, और मंसूर अली शाह भी इसके विटनेस हैं। लेकिन अफसोस मंसूर अली शाह पे होता है कि हक़ाइक़ जानने के बावजूद उन्होंने जो है वो ऐसा किया। तो बहरहाल इसके बावजूद अहम खबर, अहम डेवलपमेंट ये है कि मंसूर अली शाह बैकाट अगरचे कर गए, तो उनके बैकाट के बावजूद सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का इजलास जो है वो हुआ। चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने उसकी सदारत की थी और अमीनुद्दीन खान शिरकत हुए थे। सेक्रेटरी जो है इस कमेटी की जजीला असलम, वो अगरचे रजिस्ट्रार भी है लेकिन इस कमेटी में बतौर सेक्रेटरी भी फ़रज़ सर अंजाम देती हैं, वो शिरकत की। तो अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये जो इजलास हुआ, 19वां इजलास था सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का, तो इस 19वें इजलास के उन्होंने जो मीटिंग मिनट्स होते हैं वो जारी कर दिए हैं। और मीटिंग मिनट्स में तो बहुत सारी चीज़ें हैं। अब ये जो है वो इन जजेस पे डिपेंड करता है, सही मंसूर अली शाह पे और सही जो है मुनीब अख्तर पे, कि वो अब मामलात को कैसे लेके चलते हैं, आया बाइकाट करते हैं या जो भी तरतीब है, अब वो अब नेक्स्ट वीक से ही पता चलेगा। लेकिन इस कमेटी ने जो है वो मीटिंग मिनट्स तो जारी किए। 23 सितंबर को इसका इजलास हुआ था, और इस 19वें इजलास के अंदर जो है वो सेक्रेटरी कमेटी ने जो है वो ख़त पेश किया जस्टिस मंसूर अली शाह का, और बताया कि कमेटी के इजलास में उन्होंने शिरकत से माजरत कर ली। तो जिस पर कमेटी के सरबराह चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने कहा कि अगर उन्होंने ये ख़त जो है हमें तो उन्होंने बरह रास्त नहीं दिया, चे जाया कि वो हमें देते तो हमें पता चलता, लेकिन आपके ज़रिए पता चल रहा है और हमारे पास तो ख़त की ओरिजिनल कापी भी मौजूद नहीं है। लेकिन इसके बावजूद कमेटी का इजलास हुआ, और उस कमेटी ने जो है वो 2018 में जो मुख्तलिफ नज़रसानियाँ दायर हुई थी मुख्तलिफ केसेस के फ़ैसलों के ख़िलाफ़, तो उनमें से 14 नज़रसानी दरखास्तों को जो है
وہ سماعت کے لیے مقرر کیا ہے۔ صحیح منصور علی شاہ اگرچہ معذرت کر گئے، لیکن اس کمیٹی نے جو ہے وہ منصور علی شاہ کے لیے جو ہے وہ 4-5 رکنی لارجر بینچ تشکیل دی ہیں۔ یعنی منصور علی شاہ جو ہے وہ اس ہفتے جو ہے وہ 4-5 رکنی لارجر بینچ کی جو ہے وہ سربراہی کریں گے۔ اس میں سب سے مین کیس آڈیو لیکس کا بھی ہے، جس میں منیب اختر کی منیب اختر اس میں ملوث اس کا نام آتا ہے، اور اس میں سابق چیف جسٹس عمر عطا بندیال جو تھے ان کی ساسو ماں اور باقی جو ہے وہ ججز کے بھی نام اور چیزیں آتی ہے۔ تو اس پہ کمیشن بنا تھا، اس کمیشن کو کام کرنے سے بندیال نے روک دیا اور سٹے آرڈر جاری کر دیا تھا۔ پھر اس پہ نظرثانی بھی آئی، تو اب وہ نظرثانی لگنے نہیں دی گئی، تو اب وہ نظرثانی سماعت کے لیے مقرر کی ہے۔ تو یوں جسٹس منصور علی شاہ کی سربراہی میں، یہ بڑا امپورٹنٹ کیس ہے آڈیو لیک کا، اب یوں جو ہے وہ اس کی سربراہی میں جسٹس یحییٰ خان افریدی، جسٹس امین الدین خان، جسٹس جمال خان مندوخیل اور جسٹس مسرت ہلالی جو ہے یہ 5 رکنی بینچ بنتا ہے۔ سربراہی وہی منصور علی شاہ، تو یہ سماعت کریں گے۔ اب دیکھتے ہیں کہ منصور علی شاہ اس سے کنارہ کشی کرتے ہیں یا اس میں بیٹھتے ہیں، یا اس کے علاوہ اور بھی تو 3 ان کے 5 رکنی لارجر بینچ ہیں، ان میں وہ کیا کرتے ہیں۔ تو یہ آنے والا ہفتہ جو ہے اس وجہ سے بڑا امپورٹنٹ ہے اور بڑی بڑی خبریں نکلنے لگی ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جسٹس منیب اختر کی سربراہی میں بھی چیف جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ نے ایک 4 رکنی لارجر بینچ تشکیل دیا ہے، اور یہ معاملہ شاید کوئی ستلج راوی فورم کا ہے، تو اس پر یہ سماعت کرے گا۔ اس طریقے سے آرٹیکل 63A سے متعلق جو نظرثانی درخواست تھی وہ خود چیف جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ کی سربراہی میں مقرر کی گئی ہے، 5 رکنی بینچ ہے جو اس کی سماعت کرے گا۔ لیکن یہاں پہ ایک بات میں آپ کو واضح کرتا چلوں کہ یہ 63A والا ایک اہم معاملہ ہے، کیونکہ پورے کے پورے پارلیمان کا کولیکٹیو وزڈم جو ہے وہ تباہ کیا جسٹس منیب اختر نے، اور آئین کو ری رائٹ کر کے تحریک انصاف کی پنجاب میں حکومت بنانا چونکہ مقصود تھا، اور حمزہ شہباز کی جو PDM کی حکومت تھی وہ بن چکی تھی، تو اس حکومت کو انہوں نے 63A سے گرانے کی جو ہے وہ کوشش کی، بلکہ کوشش کیا کہ گرا دی، اور پھر پرویز الہی کی حکومت بنوائی تھی اگر آپ کو یاد ہو۔ تو اب وہ اس کیس کو سماعت کے لیے مقرر نہیں کرنے دے رہے تھے، تو پارلیمان نے پھر یہ کیا کہ 63A میں بھی امینڈمنٹ لے کے آنا چاہ رہی تھی، لیکن اب اس معاملے پہ جو مین درخواست ہے وہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی ہے، تو انہوں نے کہا کہ ضرورت نہیں ہے، سپریم کورٹ ہی اپنے فیصلوں کو ریورس کرے گی۔ تو اب یہ معاملہ سماعت کے لیے تو لگا ہے، لیکن اس سے پہلے یہ سماعت کے لیے لگا تھا، جو بینچ بنا تھا وہ خود منصور علی شاہ کی سربراہی میں تھا، اور وہ پرانی کمیٹی نے بنایا تھا، لیکن پھر منصور علی شاہ شاید منیب کو جب سے پیارے ہوئے ہیں، یا منیب جب سے منصور کو پیارا ہوا ہے، تو منصور علی شاہ نے اس کی سماعت نہیں لگنے دی، تو چاہتے نہ چاہتے مجبوراً اب یہ دوبارہ بینچ جو ہے وہ بنانا پڑا ہے۔ تو اب منڈے کو اس کی سماعت ہے 11:30 بجے، اور اس طریقے سے ایک اور بینچ بھی جو ہے وہ بنایا گیا ہے جسٹس یحییٰ خان افریدی کی سربراہی میں، جو 5 رکنی بینچ ہے، اور یہ بینچ جو ہے وہ جو سپریم کورٹ کے ایک ہی نقطے پہ متعدد فیصلے آ جاتے ہیں، اور وہ فیصلوں میں جو تضاد ہوتا ہے، یعنی متضاد فیصلوں، سپریم کورٹ کے متضاد فیصلوں کے حوالے سے یہ بینچ جو ہے وہ بنایا گیا ہے، اور اس بینچ میں جو ہے وہ جسٹس یحییٰ خان افریدی کی سربراہی میں جسٹس حسن اعظم رضوی ہے، جسٹس شاہد وحید ہے، جسٹس نعیم افغان ہے، اور جسٹس شاہد بلال حسن ہے۔ تو یوں یہ جو ہے تقریباً 14 نظرثانی درخواستوں پہ یہ بینچ جو ہیں وہ تشکیل دیے گئے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ نیکسٹ ویک کیسا ہوگا، لیکن ایک بات بڑی اہم ہے کہ جو ہمیں نظر آ رہی ہے کہ منصور علی شاہ اور منیب اختر نے تو یہ کہا ہے، خاص کر منصور علی شاہ کا تو لیٹر موجود ہے کہ ہم اس کمیٹی کو نہیں مانتے، کیونکہ اس کمیٹی میں امین الدین خان بیٹھے ہیں اور انہوں نے یہ کیس فکس کیے ہیں، تو پاسبلٹی یہی ہے کہ یہ میں نہ مانوں والی اپنی ضد پہ قائم رہیں، اور یہ جو بینچ بنائے گئے ہیں عام سائلین کے بینچ ہے، اس میں کوئی خاص ایک آڈیو لیکس کے علاوہ باقی کوئی ایسا نہیں ہے۔ تو 2018 سے وہ جو سائل ہیں وہ اس انصاف کی راہ دیکھ رہے ہیں کہ وہ فیصلہ ہوا، کسی کے حق میں ہوا، کسی کے خلاف ہوا، جن کے خلاف ہوا انہوں نے نظرثانی درخواستیں دائر کی کہ فیصلے میں نظرثانی کی جائے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ یہ انصاف
دیتے ہیں یا انصاف میں رکاوٹ ڈالتے ہیں۔ تو یہ کمپلیٹ جسٹس عمران خان کے لیے تو منصور علی شاہ کو 187 کمپلیٹ جسٹس یاد آ جاتا ہے، باقی جو آپ جیسے اور مجھ جیسے عام درخواست گزار ہیں ان کے لیے یہ کمپلیٹ جسٹس تو نہ صحیح، کم سے کم وہ فارمیلٹی ہی پوری کر دیں، بینچ میں بیٹھیں اور اس کی سماعت ہی کر دیں، نظر ثانی بنتی ہے تو کریں، نہیں بنتی تو مسترد کریں۔ لیکن اب پتہ نہیں یہ بھی کرتے ہیں کہ نہیں کرتے، تو یہ بڑا ایک اہم سوال ہے جس کا جواب اگلے ہفتے ان ججز کے ان بینچوں میں بیٹھنے یا نہ بیٹھنے سے جواب جو ہے وہ آپ کو اور مجھے مل جائے گا۔ تو اسی وجہ سے اب نیا ہفتہ شروع ہے، تو بہرحال آپ اور ہماری نظریں اب سپریم کورٹ آف پاکستان پہ ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ جو لڑائی چل رہی ہے، یہ جو تقسیم ہے، یہ مزید وسعت مزید پھیلتی ہے، مزید اس میں وسعت آتی ہے، یا پھر معاملات سلجھنے کی طرف جاتے ہیں۔ تو بہرحال جو بھی ہوگا ہم آپ کو اپڈیٹ رکھیں گے۔ تب تک جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ، ملتے ہیں ایک نئے ویڈیو میں، اجازت دیں، اللہ حافظ۔